السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان لابن آدم واديا من مال لبطغى ثالثة لا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب رواه مسلم رحمه الله قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله والقليل من الحلال يبارك فيه والحرام كثير يذهب ويمحقه الله أو كما قال رحمه الله برادران الإسلام انسانیت دنیا کمانے میں تجاوز اگر کر جائے تو حالات کو برباد ہو جاتا ہے کہ انسان کو دائرے میں رہ کر کے دنیا جائز طریقے سے کمانا چاہیے اسی میں برکت ہوتی ہے ویسے انسان کی تمنا ہوتی ہے کہ مال کا یا دنیا کا ایک خزانہ مل جائے ساری انسانیت جو ہے اس کی پیدائش اس کی فطرت ہوتی ہے وہ فطرت میں داخل ہے اور انسان لالچی پیدا ہوا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں جس حدیث کے راوی انس ابن مالک ہیں وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا لو کان لابن آدم اگر بنو آدم کو وادیان من مال مال کی دو وادیاں اگر مال کی دو وادیاں نہیں مال مال ایک کثیر ایک خزانہ اگر مل جائے دے دیا جائے لبتغا ثالثہ تو تیسری وادی کی بھی تمنا کرے گا کہ اور مل جائے لا تمنا تیسری وادی کی اور چاہے گا کہ اور مل جائے اور مل جائے لا یملو جوف ابن آدم الا التراب ابن آدم کے پیٹ کو مٹی کے سوا اور کچھ نہیں بھر سکتی جب تک ہے حریص بن کر کے رہتا ہے اور مل جائے اور مل جائے جب مر جاتا ہے تو اس کے پیٹ کو مٹی بھر دیتی ہے انسان تھوڑے پر قناعت کرنا چاہیے تھوڑے ہی پر صبر کرنا چاہیے یہی تقویٰ ہے یہی ایمان ہے زیادہ حریص بن کر کے مطالبہ کرنا دوڑ دھوپ حرام خوری کے چکر میں پڑ جانا یہ مومن کی شان نہیں ہے مومن قناعت کرتا ہے کوشش کرتا ہے حلال کھانے کے لیے حلال مال کمانے کی کوشش کرتا ہے اور یہی اسی کو دین سمجھتا ہے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بہت اچھی بات فرمائی والقلیل من الحلال حلال تھوڑا ہی کیوں نہ ہو اس میں برکت دی جاتی ہے حلال تھوڑا ہی کیوں نہ ہو والقلیل من الحلال تھوڑا حلال کیوں نہ ہو حلال مال تھوڑا کیوں نہ ہو سرمایہ زیادہ نہیں بلکہ تھوڑا کیوں نہ ہو اللہ اس میں ضرور برکت دیتا ہے والحرام کثیر بہت زیادہ حرام مال حرام پیسے حرام تجارت چلی جاتی ہے برکت ختم ہو جاتی ہے نکل جاتی ہے ہاتھ سے اس کے اندر برکت نظر نہیں آتی حرام ذریعے مال کمایا جائے چوری کے ذریعے یا جھوٹ بول کر کے مال تو بک جاتا ہے لیکن برکت ختم ہو جاتی ہے دکان کی برکت جو ہے ختم ہو جاتی ہے ایک مسلمان جائز مال کی فکر کرتا ہے جائز مال ہو جائز کھانا ہو حلال کھانا ہو حلال پہننا ہو اور اسی پر عبادت کی مقبولیت کا دار و مدار ہے حلال غذا حرام پر نہیں حرام کے لیے دوڑنا حرام مال کمانے کے لیے دوڑنا یہ یہودیت ہے یہودیوں کا مشغلہ ہے حرام کے پیچھے دوڑنا حرام کمانے کے پیچھے دوڑنا حرام کے چکر میں لگ جانا حرام خوری کے بارے میں دوڑ دھوپ کرنا یہ مسلمان کے شان نہیں بلکہ یہودیت ہے اسے بچنا چاہیے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اے اللہ مال دنیا کی نعمت ہے مال گھر کی زینت ہے اللہ جائز مال حلال مال ہمیں کمانے کی
तौफीक अता फरमाए। हाज़ा मा इंदी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।